माँ बाप का गद्दार कभी आशिक रसूल नहीं हो सकता। मुझे मेरे उस्ताद ने नसीहत की थी, बेटा जो माँ बाप से बेवफाई करे तो कभी उसको अपना दोस्त मत बनाना, क्योंकि जो माँ बाप का बेवफा होगा वो कभी किसी का वफादार नहीं हो सकता। मैं जब किसी को दोस्त बनाता हूँ तो मैं उसका फैमिली बैकग्राउंड कभी नहीं देखता, गरीब है कि अमीर है, आलिम है कि जाहिल है, मैं कभी नहीं देखता। मैं बस इतना देखता हूँ माँ बाप के साथ वफा करता है कि बेवफाई करता है। अगर वफा करता है कितना भी पापी होता है मैं उससे दोस्ती का हाथ बढ़ा लेता हूँ, क्योंकि मुझे यकीन है कितना ही पापी लेकिन माँ बाप का वफादार है तो ये किसी के साथ बेवफाई नहीं कर सकता। और बल्कि मैं अपने ख़ानदान में लोगों को कहता हूँ, लड़का देखने जाना तो पहले ये देखना कि माँ बाप का वफादार कितना है, माँ बाप का वफादार कितना है। अगर माँ बाप का वफादार है तो बीवी से भी वफा करेगा, सबसे वफा करेगा। जो माँ बाप से वफा नहीं करता वो किसी का वफादार नहीं हो सकता। आओ गुफ्तगू के इख्तिताम पर हुसूल बरकत के लिए जो खुद सुन चुके हैं उनका सबक ताज़ा होगा, जो नहीं सुने हैं उनके लिए ये बात इबरत के काबिल होगी। इश्क व मोहब्बत की दुनिया में एक बहुत पुराना और बहुत बड़ा नाम है हज़रत सैयदना उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह तआला का। सैयदना उवैस क़रनी बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं, खैरुत ताबईन है, सैयदुत ताबईन है। उनकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, बड़ी हसीन है। कई तसव्वुफ़ की किताबों का निचोड़ एक साथ मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। उवैस क़रनी बहुत बड़े आशिक़ रसूल थे, इतने बड़े आशिक़ रसूल थे कि सहाबा रश्क करते थे उनके इश्क़ रसूल को सुनकर। हाँ, बहुत बड़े आशिक़ थे। उनको हम पहली सदी का इश्क मोहब्बत का इमाम कह सकते हैं। मेरी माएँ और बहनें भी गौर से सुने, हुजूर का दौर पाया। मेरे बच्चे अगर छोटे स्कूल के बच्चे सुन रहे हैं उनको भी चाहता हूँ कि गौर से सुनना, अपने माँ बाप को अपना मुर्शिद समझना, सबसे पहले अपने माँ बाप को अपना पीर समझना। घर से निकलो उनके हाथ चूम कर निकलो, उनका हाथ अपने सर पे रख के निकलो। जिसके सर पे माँ बाप का हाथ होता है वो सर कभी नाकाम नहीं होता। गरीब नवाज को गरीब नवाज उनके माँ बाप की दुआ ने बनाया, गौसुल आज़म को गौसुल आज़म उनके माँ बाप की दुआ ने बनाया। ये बड़े अजीम लोग हैं, इनकी नाकदरी कभी मत करना। एक फ़कीर के दिल की सदा है, सुन लो गौर से सुन लो। अपने माँ बाप को बादशाहों की तरह रखो, अपने माँ बाप को आकाओं की तरह रखो, अपने माँ बाप को मुर्शिदों की तरह रखो। अपने से ज़्यादा कीमती कपड़े अपने माँ बाप को दो, अपने से अच्छा खाना अपने माँ बाप को दो। हो सके तो अल्लाह अकबर उनके कदम चूम लिया करो। जो माँ बाप के कदम चूमता है गोया वो जन्नत के दरवाजे को चूमता है। ये बड़े अजीम लोग हैं, इनसे दुआएं लो, कभी नाकाम नहीं रहोगे। माँ बाप की दुआ कभी रद्द नहीं होती। माँ बाप अगर मना कर दे हज को न जाना तो नफली हज को न जाओ, क्योंकि रोज़ाना तुम हज कर रहे हो, हज का सवाब हासिल कर रहे हो। उवैस क़रनी ने मेरे नबी का दौर पाया, उवैस क़रनी ने मेरे नबी का दौर पाया, लेकिन हुजूर की ज़ियारत न कर सके। क्यों न कर सके ज़ियारत? माँ ने कहा था न जाना, नबी की ज़ियारत को न जाना। माँ ने कहा नहीं गए। और एक बार गए, बास किताबों में लिखा है तसव्वुफ़ की के गए लेकिन ज़ियारत न हो सकी। आओ सुनो, मफ़हूम किताबों का है, अल्फाज मेरे हैं, अपने अल्फाज के जामे में अर्ज़ करूं। उवैस बहुत बड़े आशिक़ रसूल थे, इतने बड़े आशिक़ रसूल थे कि लोग उनको पागल समझते थे, दीवाना समझते थे। और जो जितना बड़ा आशिक़ रसूल होता है वो उतना रसूलुल्लाह का अदब करता है। करन के लोग, यमन के लोग आपको पत्थर मारते, उवैस क़रनी को पत्थर मारते थे तो आप क्या कहते थे बताए? ओ करन वालों, बड़े पत्थर मत मारा करो, छोटे छोटे पत्थर मारा करो। तो लोग कहते थे उवैस अजीब हो तुम, आशिक भी बनते हो, पत्थरों से डरते भी हो। फरमाया मैंने पत्थर मारने से कब मना किया? मैं तो कह रहा हूँ मारो, लेकिन बड़े पत्थर न मारो, छोटे मारो। कहा बड़े पत्थरों से क्यों डरते हो? कहा जब तुम बड़े पत्थर मारते हो तो चोट लगती है, खून निकलता है, खून निकलता है तो वुज़ू टूट जाता है। बेवुज़ू नामे मोहम्मद कैसे लूंगा, बेवुज़ू नबी पे दुरूद कैसे पढ़ूंगा? अरे छोटे पत्थर मारा करो ताकि वुज़ू
कायम रहे और बावजू नामे मोहम्मद लेता रहूं, बावजू नबी पे दुरूद पढ़ता रहूं, तुम्हारा शौक भी पूरा होता रहे, मेरा काम भी चलता रहे। इसलिए छोटे पत्थरों से मारा करो। अल्लाह अकबर। उवैस करनी इतने बड़े आशिक़ रसूल थे कि बेवजू नामे मोहम्मद न लिया। रात को रोते थे, हुजूर की याद आती थी, दिन को रोते थे, हुजूर की याद आती थी। जितना कमाते थे, जितना कमाते, ऊंट चराते थे, ऊंट चराकर जितने पैसे मिलते थे सब माँ पे खर्चा करते, अपने पे कुछ नहीं। हालांकि हम ऐसा नहीं कर पाएंगे, लेकिन जिनके रुतबे बड़े होते हैं उनके काम भी बड़े होते हैं। सारे पैसे माँ पे खर्चा करते थे और खुद का क्या हाल था? खजूर की गुठलियां जो लोग खा के फेंक देते थे, वो चुनते थे, उसको धोते थे, उसको कूटते थे और कूट के फाँक लेते थे, उससे पानी पी लेते। ये उनका खाना था। और कपड़े जो कचरे की कुंडी पर लोग अपने कटे हुए कपड़ों की कतरन फेंकते थे, उसको उठाते थे, धुलते थे और उसी का पेवन लगा करके कपड़े पहनते। ये कपड़े थे, ये खाना था। हुजूर से इश्क बहुत हो गया था, बहुत बड़ा इश्क हो। सुबह होती सबसे पहले माँ के पास आते, माँ के कदम पकड़ते, अम्मी आज इश्क रसूल ने बहुत रुलाया, आज मेरा महबूब मुझे बहुत याद आया। माँ अगर इजाजत दो एक बार मदीने जाऊं और अपने आका को एक बार देख लूं, दीदार कर लूं अपने आका का, अपने आका का एक बार दीदार कर लूं। माँ कहती थी बेटा मैंने भी उसी नबी का कलमा पढ़ा है, लेकिन मैं जानती हूँ वो बहुत खूबसूरत है, वो बहुत हसीन है, वो बहुत दिलरुबा है, बहुत दिलरुबा है। वो बड़े बड़े अक्लमंद गए, सब कुछ छोड़कर उसी के हो गए। अबू बकर जैसा सुना है कि उसका दर छोड़कर कभी नहीं जाता, बिलाल जैसा उसके दरवाजे पे पड़ा रहता है, उमर जैसा उसके दर की खाक छोड़कर नहीं जाता। बेटा अक्लमंद लोग जाते हैं तो दीवाने हो जाते हैं, तू तो पहले से दीवाना है, तू जाएगा कभी वापस नहीं आएगा। उसकी खिदमत के लिए तो हजारों हैं, मेरे लिए तेरे सिवा कौन है? मेरी आंखें नाबीना है, मेरा बुढ़ापा उठ नहीं सकती, चल नहीं सकती, कोई काम नहीं कर सकती, मेरी खिदमत कौन करेगा? बेटा मत जा, न जाना। माँ ने मना किया, दिल पकड़ के रह गए, दिल पकड़। एक तरफ हुजूर का इश्क है, एक तरफ नबी की, एक तरफ माँ की फरमाबरदारी है। क्यों? बिन देखे कोई आशिक बन सकता है, ये जुमला याद रखना। बिन देखे आशिक बन सकता है, लेकिन नाफरमानी करके कोई आशिक नहीं। तो माँ की नाफरमानी, ये माँ की नाफरमानी नहीं थी, किसकी नाफरमानी थी? हुजूर की नाफरमानी। क्योंकि रसूलुल्लाह ने फरमाया माँ बाप की फरमाबरदारी करो, माँ बाप के साथ वफा करो। वो माँ कह रही है मत जाना हुजूर के को मिलने। दिल पकड़ के रह गए, दिल पकड़ के रोने लगे, नहीं गए उस दिन, नहीं गए। अगर आज माँ कह दे ना तेरी पसंद की लड़की से शादी ना करना, बेटा क्या कहता है? तुझे क्या समझता है? तूने रहना है कि मैंने रहना है? यही रवैया है ना तुम्हारा, कभी खुशी नहीं मिलेगी। हंसने की बात, आजकल की ये बेटियां, जवान बेटियां सीरियलों को देखकर, फिल्मों को देख के मैंने फला लड़का पसंद कर लिया, माँ रोती है, बेटी रो रो के आंखें सुझाती है, बाप रोता है बेटी इज्जत जाएगी, मत ऐसा कर। तो वो कहती है कि नहीं मैं तो करके रहूंगी। ये आजकल की बेटियां, माँ बाप ने अगर रसूलुल्लाह से मिलने के लिए मना कर दिया, माँ ने उवैस नहीं जा रहे, और आज माँ बाप मना करते हैं कि फुला से दोस्ती ना करना, की जा रही, फुला के साथ ना रहना, रहा जा रहा है, फुला के साथ शादी मत करना, की जा रही है। कभी खुशी नहीं मिलेगी। बद्दुआ के तौर पे नहीं कह रहा हूं, तजुर्बे के तौर पे, कभी खुशी नहीं मिलेगी। माँ बाप को नाराज करके कभी खुशी नहीं मिलेगी। अगर आपको पसंद की शादी करना है, शौक से करो, कदम पकड़ के पहले उनको मना लो, उनको मनाओ। अगर वो खुश है, अल्लाह खुश है, वो राजी, रसूलुल्लाह राजी है। उनको ना खुश करके कुछ मत करना, कुछ मत करना, उनको खुश कर, उनको राजी कर। हाँ, तो अर्ज कर रहा था, दिल पकड़ के रह गए। दूसरी सुबह फिर आई, अम्मी बहुत याद आई मेरे महबूब की,
मैं एक बार जाने दूं, वादा करता हूँ मैं वापस आऊँगा। नहीं बेटा, तू नहीं आएगा। और बहुत हुस्न वाले, अखलाक वाले, कोई नहीं आता वहाँ से लौट के। तू नहीं आएगा मेरे बेटे, तू नहीं आएगा। दिल पकड़ के रह गए। मैं सोचता हूँ लॉकडाउन में 2 साल हो गए, गुंबदे खजरा की याद आती है तो आज का सुन्नी रोने लगता है। उवैस हमारी तरह तो आशिक नहीं थे, हमसे बहुत बड़े थे। वो कैसे रोते होंगे, कैसे तड़पते होंगे। रोज का मामूल बन गया, सुबह होती माँ के पास आते, माँ जाने दो ना, माँ जाने दो ना। एक दिन माँ ने मंसूबा बनाया, आज इसको ऐसा जवाब दूंगी, आज के बाद मदीने जाने की बात नहीं करेगा। मैं भी कब तक गुनहगार होती रहूं? मना करती हूँ मदीने जाने से, वो भी तो आशिक रसूल थी। मना करती हूँ, कब तक मना करूं? आज मुकम्मल मुकद्दमा पूरा मामला ही खत्म कर दूं, आज के बाद कभी मदीने जाने की बात नहीं करूं। आए सुबह, माँ पहले से प्लान बना के बैठी, अम्मी बहुत याद आती है, एक झलक देख लूं आका की, जाऊं मदीने जाऊं? हाँ बेटा जाओ, बेटे जाओ। शेख इकराम ने इसको लिखा है, अब मैं जो रिवायत पढ़ रहा हूं, शेख इकराम की किताब है इश्क रसूल। उस किताब में उन्होंने लिखा है, उन्होंने कहा तक इंसाफ क्या मुझे नहीं पता, लेकिन उन्होंने लिखा है। माँ ने कहा जा बेटा, लेकिन एक शर्त है, एक शर्त है, तूने 8 पहर के अंदर अंदर जाके वापस आना है। मैं तुझे 8 पहर का टाइम देती हूँ। 8 पहर को अगर हिसाब करेंगे तो 24 घंटे। मैं तुझे 24 घंटे का टाइम देती हूँ 8 पहर का। जाके वापस आ जा, अगर आ सकता है तो आ, और अगर तू 8 पहर में वापस नहीं आया, क़यामत के दिन भी तुझे माफ नहीं करूंगी। जा यमन से मदीने मुनव्वरा आज की तारीख में अगर कोई कार से जाए तो भी 24 घंटे में वापस नहीं आ सकता। कार से, ट्रेन से नहीं वापस आ सकता। उस दौर में जाना है घोड़े पे, खच्चर पे, पैदल। और माँ कहती है 8 पैर में, यानी 24 घंटे में वापस आना। उन्होंने 24 घंटे नहीं कहा, 8 पैर का, लेकिन मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ 8 पैर में जाके वापस आना। दीवाने थे हुए, सुना, माँ ने इजाजत दे दी, कोई सामान नहीं, कुछ नहीं, माँ जाओ, हाँ जा, लेकिन 8 पैर में तुझे 24 घंटे में अंदर आइंदा सुबह से पहले वापस आना है, वरना नाराज हो जाऊंगी, दिल दुखेगा ना, माफ नहीं करूंगी। ये उठे और दौड़ लगाई, आओ देखा ना ताऊ देखा, दौड़ लगाई, दौड़ रहे मदीने मुनव्वरा की तरफ, जैसे वाकई 8 पैर में वापस आ जाएंगे। दीवानगी थी, इश्क रसूल था। दौड़ते दौड़ते अचानक ख्याल आया, उवैस क्या दरे महबूब पर ऐसे ही दौड़ कर जाते? दौड़ के जाना उनकी गली की तरफ क्या बेअदबी नहीं है? हरम की जमीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है ओ जाने वाले। अल्लाह अकबर। ख्याल आया उनकी गली का, धीरे धीरे चलने लगे। माँ का ख्याल आया 8 पैर में वापस आना वरना नाराज हो जाऊंगी, दौड़ने लगे। माँ का ख्याल आता है दौड़ते, हुजूर की गली के अदब का ख्याल आता है धीरे धीरे चलते। बिल आखिर अल्लाह ने करम किया, गम सभी राहत और तस्कीन में ढल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। अहले सुन्नत का अकीदा ये है, अल्लाह किसी वली के लिए अगर ज़मीन को समेटना चाहे तो अल्लाह समेट देता है। ये वली की करामतों में से करामत होती है और अल्लाह का खुसूसी करम वली पे होता है। कभी उवैस माँ के कहने पर दौड़ते हैं, कभी नबी का ख्याल करके धीरे धीरे चलते हैं। इश्क का और इताअत का इम्तिहान है, एक तरफ नबी का इश्क है, एक तरफ नबी का हुक्म है। कभी चल रहे हैं, कभी दौड़ रहे हैं। इसी इम्तिहान में उवैस इस तरह कामयाब होते हैं। फजर के बाद निकले थे कर्न से, कभी दौड़ते कभी चलते हैं। अल्लाह ने जमीन को हुक्म दिया, ऐ जमीन सिमट जा और मेरे उवैस को मदीने से करीब कर दे। जमीन सिमटी, अभी सूरज चाश्त के वक्त भी नहीं आया था कि उवैस मदीने मुनव्वरा में पहुंच चुके थे। मदीने की ठंडी ठंडी हवा, मदीने में वो खजूर की दरख्तों की कतारें, मदीने मुनव्वरा का वो पुरफजा मकाम। मैं तो लोगों के लिए, सबके लिए दुआ करता हूँ, मरने से पहले अल्लाह सबको एक मर्तबा शहर रसूल जरूर दिखाए। जो मदीना देख लेता है जिंदगी का मकसद पूरा हो जाता है। दुनिया में आने का मकसद
پورا ہوتا ہے۔ سنیو تمہیں کیا بتاؤں مدینہ کیسا ہے، خلد جس کو کہتے ہیں میری دیکھی بھالی ہے، سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے۔ مدینے میں اگر کوئی عاشق جائے تو آج بھی اس کو نبی کی خوشبو آتی ہے، آج بھی مدینہ منورہ کی ہواؤں اور فضاؤں میں نبی نظر آتے ہیں۔ کبھی احد کے پہاڑ پہ، کبھی اللہ اکبر مدینے کی گلیوں میں، تصور کرو تو ایسا لگتا ہے جیسے نبی چل رہے ہیں، نبی غریبوں میں صدقہ بانٹ رہے ہیں، نبی کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ رہے ہیں۔ محض چشمے تصور سے آج بھی لوگ مدینے میں حضور کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر کسی کی ایمان والی آنکھیں دل کی موجود ہے تو آج بھی مدینہ منورہ میں حضور نظر آتے ہیں۔ کوئی کہنے والا مرزا عبدالشکور بیگ بہت خوبصورت بات کہتے ہیں، طیبہ کی ہواؤں میں، مدینے کی فضاؤں میں ہم نے تو انہیں دیکھا ہے۔ اللہ اکبر، میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اویس اب مدینے میں قدم رکھتے تو کیسا لگتا ہوگا؟ آؤ محض چشمے تصور سے ہم اویس قرنی کو دیکھ رہے ہیں۔ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اویس نے مدینے کی گلی میں قدم رکھا، اب سب کو بھول گئے، سب کو فراموش کر دیا۔ جب اسے مدینے کی زمین پہ قدم رکھا، پتھروں کو اٹھاتے ہوں گے اویس اور اٹھا کر کہتے ہوں گے پتھروں، اے پتھروں، مدینے کے پتھروں، تم کتنے خوش نصیب ہو، میں تو ایک جھلک دیکھنے کو تڑپتا ہوں، تم تو میرے محبوب کو بار بار دیکھتے ہو، بار بار دیکھ۔ جب وہ دل ربانہ انداز سے چلتا ہوگا تو تم اس کے تلووں کو بوسہ دیتے ہو، تم اس کی نالین کو چومتے ہو۔ کبھی درختوں کو دیکھتے کھجوروں کے تو درختوں سے لپٹ جاتے ہیں دیوانگی میں، اے کھجوروں کے درختوں کے تنوں، تم کتنے خوش نصیب ہو، اویس تو ایک جھلک دیکھنے کو تڑپ رہا ہے، تم تو میرے محبوب کو بار بار دیکھتے ہوں گے، کتنے خوش نصیب ہو تم، کتنے خوش نصیب ہو تم۔ کبھی دیواروں کو چومتے، اے مدینے کی دیواروں، جب میرا یار چلتا ہوگا اور ہوائیں آتی ہوگی تو تم اس کے دامن کو چوم لیتے ہوں گے۔ یہی دیوانگی کرتے کرتے اویس قرنی مسجد نبوی کے قریب آتے ہیں، مسجد کے دروازے پر آئے، مسجد کے دروازے پر آ کر کسی سے پوچھا کیا حضور سے ملاقات ہو سکتی، حضور سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ کسی نے کہا نہیں۔ کیوں؟ یہ مسجد میں رہنے کا وقت نہیں ہے، یہ حضور کے آرام کا وقت ہے، ابھی حضور نہیں ملیں گے، جلدی ہے ملنے میں، اگر جلدی ہے گھر چلے جاؤ ملاقات ہو جائے گی۔ حضور علیہ السلام جب بھی کوئی ملنے آتا تھا تو حضور ملتے تھے، آرام کا وقت اور رات کا کوئی وقت ملتے تھے، اطلاع ہو جائے کہ کوئی آیا ملتے تھے۔ بلکہ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے حضور کی ایک ساتھ 9 ازواج تھی، جس گھر میں حضور رہتے تھے، جس حجرے میں، کس کے گھر میں ہے لوگوں کو پتہ چل جاتا تھا، کیونکہ حضور جس کے گھر میں رہتے تھے وہ دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا تھا، کیونکہ دروازے بادشاہوں کے بند ہوتے ہیں، مصطفیٰ جان رحمت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا تھا، بس پردہ گرا دیا جاتا تھا، جو گھر پہ پردہ پڑا اور دروازہ بند نہ ہو سمجھ لو حضور اس گھر میں موجود ہے۔ کسی نے کہا جس کا دروازہ کھلا ہو پردہ گرا ہو وہیں پہ حضور ہوں گے، جاؤ پوچھو ملاقات کر لو، جلدی ملاقات کر لو۔ آئے اماں عائشہ کے گھر آتے ہیں، اس لیے کہ سب کے دروازے اس وقت بند تھے۔ کسی نے کہا ام المومنین کے گھر جاؤ، اماں عائشہ کے گھر گئے، دستک دی، کون؟ ایک غلام ہے نبی کا، نام نہیں بتا، ایک غلام ہے نبی کا، حضور سے ملنے آیا۔ اماں جان کیا میں آقا سے مل سکتا ہوں؟ اندر سے آواز آئی وہ گھر میں نہیں ہے، باہر گئے، وہ باہر گئے، رکو ظہر تک رکو، شاید واپس آ جائے، کب آئیں گے کوئی گارنٹی نہیں ہے، رکو نماز کے وقت تک ہو سکتا ہے واپس آ جائے، ان کی اپنی مرضی ہے۔ ایک سرد آہ کھینچی، پھوٹ پھوٹ کر روئے، اس کے دل سے پوچھئے ناکامیوں کی لذتیں لٹ گیا وہ جو مسافر جا کے منزل کے قریب، پھوٹ پھوٹ کے روئے، اتنا روئے کہ کلیجہ منہ کو آیا لوگوں کے۔ اماں عائشہ نے کہا کون ہو تم؟ کہتی ہو نا کہ رکو آئیں گے ملاقات ہوگی۔ کہا نہیں امی جان رک نہیں سکتا۔ کیوں؟ ملنے آئے رک نہیں سکتے؟ ہاں، اور دور سے آیا ہوں، ایک جھلک دیکھنے کی تمنا لے کر آیا تھا۔
لیکن ہائے افسوس وہ آج پوری نہ ہو سکی۔ پتہ نہیں کیا حکمت تھی، حضور گھر سے چلے گئے تھے، اویس آ رہے تھے، حضور گھر سے چلے گئے تھے۔ شاید حکمت یہی رہی ہو کہ پھر وہ واپس نہیں جا سکتے تھے، اگر دیکھ لیتے تو وہ کبھی واپس نہیں جا سکتے تھے۔ حضور گھر سے چلے گئے تھے، یہ آہ کھینچ کے کہتے ہیں ایک جھلک دیکھنے کی تمنا لے کر آیا تھا، افسوس وہ پوری نہ ہو سکی۔ اماں عائشہ نے کہا کون ہو تم؟ نام نہیں بتاؤں گا، یمن کا رہنے والا ہوں، قرن کا۔ میری ماں نے مجھے 8 پہر کا وقت دیا ہے، اگر میں 8 پہر میں پلٹ کے نہیں جاؤں گا نا ماں ناراض ہوگی، اور ماں ناراض ہوگی تو میرا محبوب ناراض ہوگا، اس لیے ماں کو ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ امی جان اب میں جا رہا ہوں۔ اماں نے سنا عائشہ صدیقہ نے 8 پہر یمن سے کون آ کے جا سکتا ہے، یہ پاگل ہے، دیوانہ ہے، تو دیکھ لیا۔ دیکھا تو کیا دیکھا؟ ایک کپڑا سر پہ بندھا ہوا ہے، بڑا سا چہرہ ہیبت ناک، بڑی بڑی آنکھیں، بڑی سی داڑھی بکھری ہوئی، کپڑے پھٹے پرانے۔ دیکھا یہ تو کوئی دیوانہ معلوم۔ نام کیا ہے تیرا؟ وہ جانتے ہیں میرا نام کیا ہے، وہ میرا نام جانتے، وہ مجھے جانتے، بس میرا ایک کام کر دینا اماں، جب وہ آئے نا تو کہنا کہ یمن سے آیا تھا، قرن کا رہنے والا تھا، حضور آپ کو سلام بول گیا ہے، ایک جھلک دیکھنے کی مراد لے کر آیا تھا، لیکن افسوس وہ پوری نہ ہو سکی۔ امی بس اتنا کام کرنا، احسان کرنا کہ میرا سلام کہنا، میری ماں کا سلام کہنا، اور میری ایک ہی عرضی ہے ان کو پہنچا دینا کہ جب قیامت کے دن وہ سب کی شفاعت کر رہے ہوں گے، وہ مجھے اور میری ماں کو بھول نہ جائیں، میری بھی شفاعت کرے اور میری ماں کی بھی شفاعت کرے۔ میری اتنی عرضی ان تک پہنچا دینا، بس اب میں چلتا ہوں۔ اویس ماں کو وہاں بھی نہیں بھولے، اپنی شفاعت کی بات نہیں کی، صرف اپنی ماں کی شفاعت کی بات کی۔ اماں عائشہ کو حیرت تھی، یہ 24 گھنٹے میں پلٹ کر جائے گا کیسے؟ دیکھ تو لیا، دیوانہ ہونے کی وجہ سے دیکھ تو لیا، اور ادھر سے واپس چلے گئے۔ اچھا میں چلتا ہوں۔ اماں عائشہ کو حیرت تھی، اویس روتے ہوئے تڑپتے ہوئے، پتہ نہیں اس کشتہ عشق رسول کے دل پہ کیا گزرا ہوگا جب وہ بغیر دیکھے لوٹے ہوگے۔ لوٹے اویس ابھی مدینہ منورہ کے باہر بھی نہیں نکلے تھے، حضور تشریف لائے، گھر میں داخل ہوئے، دائیں بائیں دیکھا، عائشہ کوئی آیا تھا؟ عائشہ کوئی آیا تھا؟ آقا روز ہی لوگ آتے ہیں، کیا کوئی آیا تھا؟ عائشہ جو روز آتے ہیں وہ اور ہے، آج جو آیا تھا کوئی اور ہے۔ آج مدینے کی فضاؤں میں عاشق کی خوشبو آ رہی ہے، آج مدینے کی ہواؤں میں یار کی خوشبو آ رہی ہے، آج کوئی خاص آیا تھا عائشہ۔ آقا کوئی خاص آیا تھا، دیوانہ لگ رہا تھا، دیوانہ۔ کیا نام تھا عائشہ؟ آقا اس نے نام نہیں بتایا، کہتا ہے کہ انہیں نام پتا ہے، مجھے جانتے۔ ایک محبوب پر پوری کائنات دیوانی ہے، اور وہ سب کو جانتے، ہر عاشق کو جانتے۔ میرا ایمان ہے وہ تمہیں بھی جانتے، وہ مجھے بھی جانتے ہیں، اور صرف جانتے نہیں پہچانتے بھی ہیں، اور میرا ایمان ہے کہ اس محفل کو وہ اس وقت دیکھ بھی رہے۔ ہاں میرا محبوب مجھ سے غافل نہیں ہے، اسی لیے تو مجھے ڈر لگتا ہے نا، جب گناہ ہوتا ہے تو وہ مجھے دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کے دل پہ کیا گزر رہی ہوتی ہے۔ میں اپنی قوم کو تو یہی کہتا ہوں، اس وجہ سے سنی گناہ سے نہیں بچتا کہ عذاب ہوگا، عذاب تو اپنی جگہ ہے، اس ڈر سے سنی گناہ سے بچتا ہے کہ میں محبوب کا دل نہ ٹوٹ جائے، محبوب کو تکلیف نہ پہنچ جائے۔ جس کے پیر میں کانٹا نہیں دیکھ سکتا عاشق، اس کے دل پہ تکلیف کیسے دیکھ سکتا ہے، اس کے دل پہ نشتر کیسے لگا سکتا ہے؟ اسی لیے تو میں سنیوں کو کہتا ہوں، جب فلمیں دیکھتے ہو تو ان کے دل پہ نشتر چلتے ہوں گے، داڑیاں مڈا کے کٹرا میں پھینکتے ہو تو ان کے دل کو تکلیف ہوتی ہوگی،
کچھ تو ان کے دل کا خیال کرو. وہ ہم سب کو جانتے ہیں, وہ اور لوگ ہیں میں ان کو نہیں پہچانتا. جو نبی کو مردہ مانتے ہیں, میں تو نبی کو زندہ مانتا ہوں. میرا ایمان ہے, میرا نبی, میرا محبوب زندہ ہے, مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے سن رہا ہے, میں ان کی نظر میں ہوں, اسی لیے تو محفوظ ہوں. کوئی کیوں کر ستائے گا مجھے, کیسی مضبوط تر پناہ میں ہوں. وہ میری نگاہ میں نہ صحیح, میں تو ان کی نگاہ میں ہوں. اما عائشہ نے کہا آقا نام نہیں بتایا, کہتا تھا کہ وہ مجھے پہچانتے ہیں. تم نے اسے دیکھا؟ میں نے سمجھا کہ دیوانہ, اس لیے میں نے دیکھ لیا. کیسا تھا وہ؟ آقا اس کے سر پہ کپڑا بندھا تھا, جیسے چروائے لوگ کپڑا باندھتے ہیں ایسے کپڑا بندھا تھا. داڑھی بکھری ہوئی تھی, ہیبت ناک چہرہ تھا, بڑی بڑی آنکھیں تھی, سرخ آنکھیں تھی, کپڑے اس کے پھٹے ہوئے تھے. آقا نے فرمایا اچھا اس کے ہاتھ میں کوئی سفید نشان تھا کیا؟ ہاں آقا. دیکھو کتنی باریکی سے اس کے ہاتھ میں کوئی سفید نشان تھا. وہ یمن کا رہنے والا تھا, وہ قرن کا رہنے والا. ہاں آقا ایسا ہی اس نے کہا تھا کہ وہ یمن کا, قرن کا. آقا نے کہا اچھا ویسا تھا. کتنے بڑے ہو کہ ہمیں کتنا یاد رکھتے. کوئی ان کا بن کے تو دیکھے, کوئی ان کا بن کے تو دیکھے, کوئی ان کا بن تو جائے. اچھا اویس آیا تھا, اویس. آقا وہ اویس تھا. کون ہے یہ اویس؟ آقا یہ اویس کون ہے؟ آقا نے کہا عائشہ یہ میری امت کا وہ بندہ ہے, وہ ولی ہے, میری امت کا وہ ولی ہے. اگر یہ دعا کر دے تو اس کی دعا سے میری آدھی امت بے حساب جنت میں چلی جائے. یہ میری امت کا وہ بندہ ہے عائشہ جس کی دعا سے میری آدھی امت بے حساب جنت میں جائے. اگر یہ دعا کر دے تو آقا یہ وہ ہے. ہاں آقا اس بندے کو یہ مقام کیسے ملا؟ اس بندے کو یہ مقام کیسے ملا کہ اس کی دعا میں اتنی تاثیر ہے کہ اس کی دعا سے آدھی امت جنت میں جائے؟ عائشہ یہ میرے عشق میں اپنی ماں کا وفادار اور فرما بردار ہو گیا. ماں کی وفاداری نے اس کو اس مقام پر پہنچا دیا. کس مقام پہ پہنچایا پتہ ہے؟ کہ جب اویسے قرنی قیامت کے دن اٹھیں گے تو 70,000 فرشتے اویسے قرنی کے ہم شکل ہوں گے. یہ اویس قرنی کا مقام. حضور نے ان کو سلام بھیجا, حضور نے ان کو اپنا جبہ دیا, حضور نے فاروق اعظم اور مولا کائنات سے کہا کہ اویس کو میرا سلام کہنا, یہ میرا جبہ دینا اور کہنا کہ وہ میری امت کے لیے مغفرت کے لیے. ماں کی وفاداری اور فرما برداری نے اویس قرنی کو کہاں پہنچایا. اور لیکن ماں کی وفاداری میں دیکھا نہیں, اب توجہ کرنا, بات ختم کر دیں, دیکھا نہیں لیکن حضور نے اپنے آپ کو دکھا دیا. دیکھا نہیں, دکھایا. جب اویس قرنی جبہ لے کر, جو اویس قرنی کے پاس فاروق اعظم اور مولا علی جبہ لے کر پہنچے تو فاروق اعظم نے کہا حضور نے سلام کہا ہے. جیسے سنا نا سلام کہا ہے, جھومنے لگے, وجد کرنے لگے. جب ہوش آیا تو کہتے ہیں جب میرے آقا نے مجھے سلام کہا تھا تو میرا نام ان کی زبان پہ آیا تھا. میرا نام ان کی زبان, ہاں اویس نام لے کے کہا تھا نا سلام. جب میرا نام ان کی زبان پہ آیا تھا تو کیسا لگ رہا تھا. اور وہ فاروق اعظم تھے. کہا جب اتنا پیار کرتے ہو تو آئے کیوں نہیں ملنے؟ آیا تھا نہیں ملاقات تھی, وجہ مختلف تھی. اچھا عمر آپ نے تو بہت دیکھا نا آقا کو, بہت دیکھا نا. میں ایک بات پوچھوں آپ سے, حضور کو تم نے بہت دیکھا, بار بار دیکھا, ان کی بھویں ملی ہوئی تھی یا جدا جدا تھی؟ فاروق اعظم رونے لگے. اویس یہی تو رونا ہے. جب نظر اٹھتی تھی تو اللہ کی تجلیات کا ایسا پیرا ہوتا تھا کہ حیا کی وجہ سے جھک جاتی تھی. نہیں بتا سکتا کہ لیکن میں بتا سکتا ہوں. مختلف روایتیں, ایک روایت یہ بھی ہے جب کوئی دور سے دیکھتا تھا تو ملی ہوئی نظر آتی تھی اور قریب جا کے دیکھتا تھا تو الگ الگ نظر آتی.
اور ایک روایت ہے کہ جب کوئی دور سے دیکھتا تھا تو الگ الگ نظر آتی تھی اور قریب سے دیکھتا تھا تو ملی بھی نظر آتی. یہ تھی اویس کرنی. یہ مقام کیسے ملا؟ ماں کی وفاداری سے. ماں کی وفاداری وہ مقام عطا کرتی ہے کہ نبی ان سے دعا کرتے ہیں. نبی پاک ان کو سلام بھجوا رہے ہیں، آؤ آج سے عہد کرو، اگر آج سے پہلے اپنے ماں باپ کی نافرمانی کی توبہ کرو، ان کے پیر پکڑ کے معافی مانگو. ماں باپ زندہ غنیمت جانو، انہیں خوش کرو، راضی کرو. بہن کے گھر ادھر ادھر چھوڑ آئے ہو، ان کو لاؤ، گھر میں رکھو، ان کی لمبی عمر کے لیے دعا کرو. میرے آقا فرماتے ہیں جو ماں باپ کی لمبی عمر کے لیے دعا کرتا ہے اور ان کے ساتھ اس نے سلوک کرتا ہے، اللہ اس کو بہت دولت مند کر دیتا ہے، اللہ اس کی عمر میں اضافہ کرتا ہے. اگر لمبی عمر چاہتے ہو تو ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو. دولت چاہتے ہو، خوشحال چاہتے ہو تو ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو، ان کو راضی کرو. کبھی بھی دل دکھایا ہو معافی مانگ لو. بولو آج کون یہ ارادہ کرتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو بادشاہوں کی طرح رکھیں گے؟ انشاءاللہ انہیں خوش رکھیں گے، انشاءاللہ ان کو اپنے گھر میں رکھیں گے، انشاءاللہ ان کے پاس 24 گھنٹے میں ایک ٹائم بنا لو، بیٹھیں گے ان کے پاس، وقت دیں گے ان کے پاس، ان کو کھلائیں گے پلائیں گے، ان کا دل بہلائیں گے، ان کے ساتھ ہنسیں گے بولیں گے، ان کا مذاق ان کے ساتھ مذاق کریں گے تاکہ ان کا دل خوش ہو جائے. ایک باپ کا سینہ اس وقت تو خوشی سے اس وقت تو چوڑا ہو جاتا ہے جب کوئی بیٹا اس کے ہاتھ چومتا ہے. اس لیے میری گزارش ہے ہم سب اپنے ماں باپ، بہت نیک لوگ ہیں، بڑے اچھے و دل والے لوگ ہیں، اگر معافی مانگ لو گے تو وہ دل سے معاف کر دیں گے. لیکن اگر ماں باپ جا چکے ہیں دنیا سے، اب مشکل یہ ہے اور وہ ناراض گئے ہیں، ان کی قبر پہ جانا، ان کو منانے کی کوشش کرنا، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری اولاد کو ہمارا وفادار بنائے اور ہمیں اپنے ماں باپ کو وفادار بنائے. جب تک ہمارے ماں باپ زندہ رہیں اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے ماں باپ کو ہمیشہ ہم سے خوش رکھے، راضی رکھے. گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف کرے.